الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار صدق الله مولانا العظيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم قل للذين كفروا اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا ستغلبون ان قریب تم مغلوب ہو گئے وتحشرون الی جہنم اور جمع کیا جائے گا تمہیں دوزخ کی طرف وبئس المہاد اور بہت ہی برا ہے وہ ٹھکانہ قد کان لکم آیت تحقیق ہے تمہارے لیے نشانی فی فئتین التقتا دو گروہ میں جو آپس میں ٹکرائے فئت تقاتل فی سبیل اللہ ایک گروہ جہاد کرتا ہے لڑتا ہے اللہ کے راستے میں واخرى کافرۃ اور دوسرا گروہ کافر ہے يرونهم مثلیہم رأی العین وہ دیکھتے انہیں اپنے سے دو چند کھلی آنکھوں واللہ یعید بنصرہ من یشاء اور اللہ تبارک و تعالی اپنی مدد کے ساتھ تائید فرماتا ہے جس کی چاہے ان فی ذالک لعبرۃ لأولی الابصار بے شک اس میں عبرت ہے دیکھنے والوں کے لیے
آمنت بالله وبآياته. حضرات گرامی، جو آیات تلاوت کی گئی ہیں ان میں سے پہلی آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کافروں سے کہہ دیجئے کہ ان قریب تم مغلوب ہو گے. ان آیات کا شان نزول کے بارے میں مختلف اقوال ہیں. ایک قول کے مطابق یہ آیت مشرکین مکہ کے بارے میں نازل ہوئی اور ان سے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ بدر کے موقع پر یہ بات ارشاد فرمائی کہ ستغلبون، ان قریب تم مغلوب ہو جاؤ گے. دوسری روایت حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ مروی ہے کہ جس وقت غزوہ بدر ہوا تو غزوہ بدر کے بعد جب اللہ رب العزت نے اس میں مسلمانوں کو غلبہ عطا فرمایا تو یہود مدینہ میں سے بعض لوگ یہ کہنے لگے کہ واللہ انہو لنبی الامی، اللہ کی قسم یہ وہی نبی امی ہیں، الذی وعدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، کہ جن کا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم سے وعدہ کیا تھا اور جن کی آمد کی بشارت دی گئی تھی، اور یہ وہی نبی ہیں کہ جن کا ذکر ہماری کتاب کے اندر کیا گیا اور ان کی صفات اور ان کے اوصاف تورات کے اندر بیان کیے گئے، کہ یہ جس طرف رخ کریں گے تو انہیں غلبہ حاصل ہوگا. اس لیے بعض یہود نے ارادہ کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اختیار کر لیں، آپ پر ایمان لے آئیں، مسلمان ہو جائیں. لیکن اس پر بعض دیگر یہودیوں نے انہیں روکا اور کہا کہ جلدی نہ کرو اور کسی ایک اور موقع کا انتظار کرو اور دیکھو کہ آگے پھر اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. دوسرے سال جنگ احد ہوئی اور اس میں صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کو پسپائی اختیار کرنی پڑی، تو اس سے یہ لوگ شک کے اندر مبتلا ہو گئے، ان کے دلوں کے اندر سختی پیدا ہو گئی اور کہنے لگے کہ یہ وہ نبی نہیں ہے، اور پھر یہ ایمان سے محروم رہے، ایمان قبول نہیں کی. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کے ساتھ ایک میعاد کے لیے معاہدہ کیا تھا، انہوں نے اس معاہدے کو بھی توڑ دیا. اور کعب ابن اشرف جو یہودیوں کا ایک سردار تھا، وہ 60 آدمیوں کا دستہ لے کر کے مکہ روانہ ہوا اور سرداران قریش سے اس نے مذاکرات کیے اور مسلمانوں کے خلاف انہوں نے ایک اتحاد بنایا اور ان کو دعوت دی کہ تم مدینہ پر مسلمانوں کے اوپر چڑھائی کرو، ہم تمہارا ساتھ دیں گے. تو اس کے اوپر اللہ رب العزت نے ان آیات کو نازل فرمایا. تیسرا قول امام ابن اسحاق اور امام بیہقی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے نقل کرتے ہیں، کہ غزوہ بدر کے بعد پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ واپس لوٹے تو بنو قینقاع کے بازار میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو جمع کیا اور ان کے سامنے
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطاب فرمایا، ان کو دعوت دی کہ یا اہل الیہود اسلموا، اے یہودیو اسلام قبول کر لو، اگر تم اسلام قبول نہیں کرو گے تو تمہارے اوپر اسی طرح کی مصیبت نہ آ جائے جس طرح کی مصیبت اللہ نے قریش کو پہنچائی ہے. تم جانتے ہو کہ میں اللہ کا برحق نبی اور رسول ہوں، اور میری صفات تمہاری کتابوں کے اندر بیان کی گئی ہیں، تو اس لیے تم اسلام قبول کر لو، ایمان کے اندر داخل ہو جاؤ. تو اس کے اوپر یہود نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیا کہ یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، لن یخدعك نفسك، تم اس دھوکے کے اندر مت رہنا، انک قتلت نفوسا نفرا من قریش، کہ تم نے قریش کے کچھ لوگوں کو مار ڈالا، اور یہ وہ لوگ تھے کہ جن کو جنگی کوئی تجربہ حاصل نہیں تھا، اس لیے تم ان کے اوپر غالب آ گئے اور تم نے ان کو مار ڈالا. لیکن اگر واللہ ان قتلتا نا، اگر تم نے ہم سے لڑنے کا ارادہ کیا تو تمہیں پتہ چل جائے گا کہ ہم کون ہیں، ہم ہیں اور ہمارا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، ہم تجربہ کار ہیں، ہم جنگ آزمودہ ہیں، تو اس لیے تم قریش کو، ہمیں جو ہے قریش کے اوپر قیاس مت کرو، ہمارا مقابلہ تم نہیں کر سکتے. تو اس کے اوپر اللہ رب العزت نے ان آیات کو نازل فرمایا، فرمایا قل للذین کفروا ستغلبون، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کافروں سے، ان یہود و نصارہ اور ان مشرکین سب سے کہہ دیجئے ستغلبون، کہ ان قریب تم مغلوب ہو گئے. اور یہ مسلمان جو آج بے سر و سامان ہیں، جو قسم پرسی کی حالت کے اندر ہیں، جو تعداد کے اندر تمہیں کم نظر آ رہے ہیں، لیکن ان قریب یہ تمہارے اوپر غالب آئیں گے اور تم ان کے مقابلے میں مغلوب ہو جاؤ گے. اور دنیا کے اندر اس طریقے سے اللہ رب العزت تمہیں ذلت کے اندر مبتلا کریں گے، وتحشرون الی جہنم، اور آخرت کے اندر تمہیں جہنم کی طرف ہنکایا جائے گا، تمہیں جمع کر کے جہنم کی طرف لے جایا جائے گا اور جہنم کے اندر ڈالا جائے گا، وبئس المہاد، اور جہنم جو ہے انتہائی خطرناک جگہ ہے، برا ٹھکانہ ہے. فرمایا قد کان لکم آیۃ فی فئتین التقتا، کہ اے یہود، تم جو یہ گیدڑ بھبکیاں دیتے ہو مسلمانوں کو کہ تم ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے، تمہیں نصیحت حاصل کرنی چاہیے تھی. قد کان لکم آیۃ، تمہارے لیے عبرت کی نشانی موجود تھی، فی فئتین التقتا، جنگ بدر کے موقع پر یہ دو گروہ، دو جماعتیں جو آپس میں ٹکرائی، آپس میں ان کا مقابلہ ہوا، مقاتلہ ہوا، جنگ ہوئی، اس سے تمہیں عبرت حاصل کر لینی چاہیے تھی. فیاتن تقاتل فی سبیل اللہ و اخرا کافرہ، کہ ان دو جماعتوں میں سے ایک جماعت وہ تھی کہ جو اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والی تھی، جو مسلمانوں کی جماعت تھی، جو اللہ کی توحید کے لیے اور دین کے غلبے کے لیے اور اللہ کی کتاب کے غلبے کے لیے جہاد کر رہی تھی اللہ کے راستے کے اندر، تاکہ اللہ کا دین غالب آ جائے. وہ اخرا کافرہ، اور دوسرے اس کے مقابلے میں کافروں کی جماعت تھی کہ جو کفر کے غلبے کے لیے جنگ کر رہی تھی. فرمایا کہ جب پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے، تو ہجری دو کے اندر پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اطلاع ملی کہ ابو سفیان شام سے ایک تجارتی قافلہ لے کر کے واپس لوٹ رہا ہے، اور اس تجارتی قافلے کے اندر بہت زیادہ ساز و سامان جو ہے موجود ہے. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو جمع فرما کر کے ان سے فرمایا کہ ابو سفیان کا اس طریقے سے تجارتی کاروان آ رہا ہے جس میں بے شمار مال اور دولت موجود ہے، تم اس قافلے کی طرف رخ کرو، ممکن ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری مدد فرمائے اور تمہیں مال غنیمت مل جائے. تو فرمایا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تاکید سے چند مسلمان جمع ہوئے، باضابطہ جہاد کا، جنگ کا کوئی ارادہ نہیں تھا، صرف اس قافلے کی طرف جانا، اس کا راستہ روکنا مقصود تھا. تو اس لیے بے سر و سامانی کی حالت میں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ
313 مسلمان اور بعض روایات کے مطابق 319 مسلمان جو ہے مدینہ منورہ سے نکلے. اور فرمایا کہ قسم پرسی کا یہ حال تھا کہ ان 313 کے پاس صرف 70 اونٹ تھے اور 2 گھوڑے تھے اور ان کے پاس 8 تلواریں تھیں, 6 زرہیں تھیں. ایک اونٹ کے اوپر 4 آدمی جو ہے نمبر نمبر پہ سوار ہوتے تھے. تو یہ 313 کا قافلہ مدینہ منورہ سے نکلا. ادھر سے ابو سفیان جو قافلہ لے کر کے آ رہا تھا, اسے بھی اس بات کا اندیشہ اور خوف تھا کہ کہیں مسلمان ہمارے قافلے کے اوپر حملہ آور نہ ہو جائے. تو اس لیے وہ راستے میں آنے جانے والے لوگوں سے پوچھا کرتا تھا اور تفتیش کرتا تھا کہ کوئی نئی خبر ہے. تو بعض لوگوں نے اسے بتایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو یہ حکم دے دیا ہے اور وہ تمہارے قافلے کا راستہ روکنے کے لیے نکل کھڑے تھے. تو ابو سفیان نے ایک آدمی جس کا نام زمزم تھا, بفاری قبیلے کا رہنے والا, اسے اجرت پر مکہ مکرمہ کی طرف بھیجا اور کہا کہ جلدی سے جاؤ اور اہل مکہ کو خبردار کرو کہ اگر تم اپنے تجارتی قافلے کی حفاظت کرنا چاہتے ہو, اپنے ساز و سامان کی حفاظت کرنا چاہتے ہو, تو فوراً میری مدد کے لیے آؤ, اس لیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو میرے قافلے کے اوپر حملہ آور ہونے کے لیے بھیج دی ہے. پر میں جب مکہ مکرمہ میں یہ خبر پہنچی تو ہر طرف آگ کی طرح خبر پھیل گئی اور 1000 کا لشکر جرار تیار ہو کر کے, جن کے پاس ہر قسم کا اسلحہ تھا, 700 اونٹ تھے, 100 گھوڑے تھے اور تمام گھڑ سوار انہوں نے زرہیں پہنی ہوئی تھی. اس کے علاوہ قافلے کے اندر باقی لوگوں کی بھی زرہیں تھیں, عورتیں بھی ساتھ نکلی, گانے بجانے والے وہ بھی ساتھ نکلے, اور بڑے دھوم دھام سے یہ لشکر ابو جہل کی قیادت میں مکہ مکرمہ سے روانہ ہوا. راستے میں ابو سفیان نے پیغام بھیجا کہ میں بچ چکا ہوں اور ساحل کی طرف سے میں مکہ مکرمہ کے قریب پہنچنے والا ہوں, اس لیے جس مقصد کے لیے میں نے تمہیں بلایا تھا اب وہ مقصد پورا ہو چکا ہے, قافلہ خیر و عافیت کے ساتھ مکہ پہنچ چکا ہے, تو اس لیے تم واپس آ جاؤ, اب لڑنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. لیکن ابو جہل نے اس کی بات نہیں مانی. دیگر سرداروں نے بھی اسے قائل کرنے کی کوشش کی لیکن اس نے کسی کی بات نہ مانی اور کہا کہ نہیں, ہم نے جانا ہے اور جا کر کے بدر کے میدان کے اندر 3 تک وہاں ہم رہیں گے اور محمد اور اس کے ساتھیوں کو ان کا خاتمہ کر کے واپس لوٹیں گے اور وہاں پر اپنی ہم عیش و عشرت کی مجلسیں جو ہے وہ سجائیں گے. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو راستے میں جب صفرا کے مقام پر پہنچے تو معلوم ہوا کہ اس طریقے سے مکہ مکرمہ سے 1000 کا لشکر جرار مسلمانوں کے مقابلے میں آ چکا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے سر و سامانی کی حالت میں نکلے تھے, جنگ اور قتال کا ارادہ نہیں تھا, اس لیے آپ نے اپنے ساتھیوں کو جمع کیا اور فرمایا کہ اس طریقے سے ہمارے مقابلے کے لیے مکہ سے لشکر آ رہا ہے, اب ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو اس موقع پر سب سے پہلے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھڑے ہو کر رائے دی, پھر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, پھر مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک تاریخی خطاب فرمایا اور عرض کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے جو آپ کو حکم دیا ہے آپ اس حکم کو پورا کریں. واللہ لقاتلنا, اے اللہ کی قسم ہم آپ کے ساتھ مل کر کے قتال کریں گے اور ہم آپ سے وہ بات نہیں کہیں گے کہ جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہی تھی کہ اذهب انت وربک فقاتلا انا هاہنا قاعدون, کہ اے موسیٰ تم اور تمہارے رب جاؤ اور جا کر کے قومی امالکہ کے ساتھ لڑو, ہم تو ان کے مقابلے کی طاقت نہیں رکھتے, ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. بلکہ اے اللہ کے رسول, اللہ کی قسم ہم آپ سے یہ کہتے ہیں کہ اذهب انت وربک فقاتلا انا معکما مقاتلون, کہ تم اور تمہارا رب جا کر کے لڑو اور ہم بھی تمہارے ساتھ لڑیں گے. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی خوشی کا اظہار فرمایا, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر تیسری مرتبہ ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں مجھے مشورہ دو کہ مجھے کیا کرنا چاہیے. تو حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو انصار کے سردار تھے, وہ سمجھ گئے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد انصار کی رائے جو ہے وہ لینا ہے, تو عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا اشارہ انصار کی طرف ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرمایا کہ ہاں. عرض کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ کی اطاعت قبول کی ہے, آپ کے اوپر ایمان لائے ہیں, اس لیے جو آپ فرمائیں گے ہم اسے پورا کریں گے. اللہ کی قسم
हम कभी भी आपके हुक्म की नाफरमानी नहीं करेंगे। हम आपके आगे, आपके पीछे, आपके दाएं, आपके बाएं, हर तरफ से लड़ेंगे। अगर आप हमें हुक्म देंगे कि दरिया के अंदर कूद जाओ, तो अल्लाह की कसम हम पीछे मुड़ करके नहीं देखेंगे। हमारी जानें भी हाजिर हैं, हमारा माल भी हाजिर है, जो चाहें आप ले लें और जो चाहें हमें वापस कर दें। और जो माल आप हमें वापस करेंगे, उससे ज़्यादा वो माल हमें महबूब होगा जो आप हमसे लेंगे। तो फरमाया कि इसके बाद प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशखबरी दी कि तुम्हें खुशखबरी हो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझसे ये वादा किया है कि इन दो लश्करों में से एक लश्कर के ऊपर तुम्हें गलबा नसीब होगा, या अबू सुफयान के लश्कर के ऊपर या अबू जहल के लश्कर के ऊपर। तो फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अपना एक कानून होता है, अपना एक इरादा होता है। निकले थे किस लिए? और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मकसूद कुछ और था, इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो मुकाबला करवाया वो अबू सुफयान के लश्कर के साथ नहीं, बल्कि टकराव हुआ अबू जहल के लश्कर के साथ। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि अल्लाह ने मुझे वो मकामात भी दिखला दिए हैं कि जहां जहां इन लोगों की लाशें जो है वो गिरेंगी, वो जगह मुझे निशान लगा करके दिखला दी गई। अब अबू जहल का काफिला जो है फरमाया मैदान बदर के अंदर पहुंचा और जो पानी की जगह थी वहां पर कब्जा कर लिया। मुसलमान बाद में पहुंचे, इनकी तादाद इंतहाई कम, और फिर जिस जगह जो जगह इनको मिली वहां पर हर तरफ रेत ही रेत थी। पांव जो है वो रेत के अंदर धंस जाते थे। अल्लाह ने बारिश कर दी, रेत को जमा दिया, पानी के इंतजाम अल्लाह ने बारिश के जरिए से पूरा कर दिया। मुसलमानों ने छोटे छोटे हौज बना करके पानी जमा कर दिया। तो उस मौके पर अल्लाह ने फरमाया कि ए यहूद और ए कुफार, तुम्हारे लिए इबरत का ये निशान मौजूद है। फदकान लकुम आयतुन फी फियातैन इल्तक़ता, अगर तुम इबरत और नसीहत हासिल करना चाहते तो ये दो जुमातें जो आपस में टकराई थी, एक जुमात अल्लाह के रास्ते में लड़ रही थी उसका कलमा बुलंद करने के लिए, बउकरा काफिरा, और दूसरी जुमात काफिर थी। यरौनहुम मिसलैहिम रअयल ऐन, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वहाँ पर जो अपनी कुदरत की निशानी दिखलाई कि हर एक जुमात अपने मद मुकाबल की जुमात को जो है अपने से दुगना समझ रही थी। कुफार तो थे ही दुगना बल्कि तिगना थे, कि उनकी तादाद 950 से ज़्यादा थी और मुसलमान सिर्फ 313 थे। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों की निगाह के अंदर कुफार की तादाद को ज़रा कम करके दुगना करके बताया कि वो सिर्फ उनको 600 या 650 नज़र आए। इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब हमने पहली मरतबा देखा तो हमें यूँ महसूस हुआ कि उनकी तादाद हमसे दुगना है, लेकिन थोड़ी देर के बाद फिर हमने जब देखा तो हमें यूँ महसूस हुआ कि जितने कुफार हैं उतने ही हमें, हमारी तादाद और उनकी तादाद बिल्कुल बराबर है। और फरमाते हैं कि फिर जब हमने आखिर में देखा तो हमें यूँ महसूस हुआ कि उनकी तादाद तो हमसे कम है। इसलिए मेरे साथ जो आदमी खड़ा था, मैंने उससे पूछा कि इन लोगों की तादाद कितनी होगी, 70 होंगे? उसने कहा नहीं, मेरे ख्याल से इनकी तादाद जो है वो 100 के लगभग है। तो फरमाया कि इस कदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों की निगाह के अंदर उनकी तादाद को कम दिखलाया, दूसरे मकाम पर अल्लाह ने फरमा दिया ताकि तुम्हारे अंदर जो है कमज़ोरी पैदा ना हो और तुम्हारे अंदर जोश और जज्बा उभरे कि ये तादाद के अंदर कम है और हम इनके ऊपर जो है गालिब आएंगे और तुम जो है जरी बन करके इनके मुकाबले में जिहाद करोगे और लड़ोगे। सुभानकल्लाह व बिहमदिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह।